السلام علیکم، کیا حال ہے؟ خیر خیریت سے سب؟ آپ دیکھ رہے ہیں بی ایس رفتار، میرا چینل۔ زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ آج بھی بڑی اچھی دھوپ ہے، چھت پہ ہیں اس وقت، میں اپنے گھر کی چھت پہ ہوں، اور سردیوں کی دھوپ آپ کو پتہ بڑی خوبصورت مزے کی دھوپ ہے۔ اور کل بھی میں نے مشق کی، بیٹھ کے بڑا مزہ آیا۔ آج بھی دل کر رہا تھا کہ آج بھی کچھ لکھیں دھوپ میں بیٹھ کے، تو آج ایک اور کام بھی کریں گے کہ میں آج جو ہے نا پان بھی کھاؤں گا ساتھ، کہ پان کھاتے ہوئے جو ہے نا بڑا مزہ آتا ہے مشق کرتے ہوئے دھوپ کی سکائی میں، تو ہم پان بھی کھائیں گے۔ اور اب آپ کو ہم مشق دکھائیں گے، آج بھی نس کی بھی مشق کریں گے انشاءاللہ، تنس کی بھی مشق کریں گے۔ اور آج جو ہے وہ سب سے پہلے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھتے ہیں۔ ہم بھی تیاری کر رہے ہیں مشق کی، یہ میں قلم دان اوپر لے آیا تھا، اور یہ جو ہے وہ انشاءاللہ ہم سٹارٹ کر رہے ہیں۔ اس پر یہ مقہر پیپر ہے میرے پاس، یہ میرا اپنا تیار کیا مقہر پیپر ہے، یعنی شیٹ لے کر اس کو پھر خود جو ہے وہ ہم نے تیار کیا، اور یہ ہم انشاءاللہ آپ کو دکھا رہے ہیں اس کی مشق وغیرہ۔ اور یہ کلر جو ہے، یہ پوسٹر کلر ہے وائٹ، اس کے اندر یلو کلر کی جو کیلیگرافک انک ہے، کیونکہ وہ جو یہاں انک اویلیبل ہے وہ گہرے پیپر پہ جو ہے نا کام نہیں کرتی، نظر ہی نہیں آتی، تو اس میں پھر ہم نے تھوڑا سا یلو انک ملائی ہے پوسٹر کلر میں، اور یہ کلر جو ہے آف وائٹ تیار کی ہے، تو اس سے ہم انشاءاللہ اپنی مشق کریں گے۔ اور ابھی جو ہے نا میں یہ چیزیں یہاں پہ، یہ جو اپنا کیمرہ ہے وہ یہاں پہ بورڈ پہ فکس کر دیتا ہوں، تاکہ آپ کو جو ایگزیکٹ پوزیشن جو ہے وہ بسم اللہ کی نظر آئے۔ لیں جی، الحمدللہ یہ ہماری بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل ہو گئی۔ ہوا بہت زیادہ ہے دھوپ کے ساتھ ساتھ، بار بار ڈسٹرب کر رہی تھی، لیکن بہرحال ہم نے یہ لکھا ہے، یہ فی البدی مشق ہے، اور
مزید بھی انشاءاللہ مشق کرتے ہیں آپ کے سامنے.